ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله, اور راستوں میں مت بیٹھ جایا کرو ہر ایک راستے میں کہ راہگیروں کو روکتے ہو تم اللہ کے راستے سے, من آمن بی, جو ایمان لے کر آیا ہوا ہے اس کے اوپر جو میرے ساتھ اللہ نے نازل کیا یعنی حضرت شعیب علیہ السلام, وتبغونها عوجا, اور ٹیڑھا راستہ تلاش کرتے ہو اس میں, عیب تلاش کرتے ہو. راستے میں بیٹھ کے ظاہر ہے اہل ایمان کے ساتھ وہ پھڑے کرتے تھے, آج بھی یہ سلسلہ ہے, ان کو چھوڑ دیں. آج کسی کا بچہ رفع الیدین سے نماز شروع کر دے, بے نمازی محلے کے جو بڑے بڑے عمر کے لوگ ہیں نا وہ اس کے گھر پہنچ جاتے ہیں کہ آپ کے بیٹے کو کیا ہو گیا, اور باپ تو آپ کو پتا ہے ویسے ہی ان کا چڑیا جتنا دل ہوتا ہے. اب یہ ہماری لائف سٹوریز میں لوگ آ کے کہہ رہے ہیں جی ماشاء اللہ جی والدہ نے بھی رفع الیدین شروع کر دیا ہے, بہنوں نے بھی کر دیا, لیکن ایک جملہ آپ کو کامن نظر آئے گا کہ ابا جی کا کچھ نہیں پڑھا. کوئی زیادہ بن جائے تو یہ ہے کہ ابا جی مندے ہیں نے کردے نہیں, انہوں نے نہیں کرنا پتے دم تک. ہاں ابے تو پیغمبرہ تو بھی کافر ہوئے نے, یا اللہ نے ان کو دعوے پیغمبری کرنے سے پہلے ابے مار دیے پیغمبروں کے, کیونکہ باپ اپنے بیٹے کو ہمیشہ بچے کی نظر سے دیکھتا ہے, وہ چاہے جتنا پڑھ لکھ جائے اس کا وہ کیڑا نہیں مرتا, کیونکہ وہ مرد ہوتا ہے نا, اور مرد جو ہے وہ کسی اور مرد کو برداشت نہیں کرتا. عورت پھر بھی پیسے مزاج کی ہے, ماں ہو کے بات قبول کر لیتی ہے. تو یہ آپ دیکھتے ہیں نا, یہ وہ بھی راستے میں بیٹھ جاتے تھے خام خاص سینگ پھنسانے کے لیے, اہل ایمان کو تنگ کرنے کے لیے, اور اس میں ٹیڑھ پن تلاش کرتے تھے, دماغ میں مختلف باتیں ڈالتے تھے. وَذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا, یاد کرو وہ وقت جب تم بہت تھوڑے تھے, فَكَثَّرَكُمْ وَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ, پھر ہم نے تمہیں بڑھا دیا اور دیکھو پھر کیا انجام ہوا فساد برپا کرنے والوں کا.